السلام علیکم لاکھوں کروڑوں درود نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر اور ان کی آل پر. جی یہ موسم بہار کے آغاز میں ماشاءاللہ ہمارے بھی ادھر پھول کھل چکے ہیں, آپ کو دکھاتے ہیں. وہ گلاب نے رونق دوبالا کر دیا. یہ ہمارے صدیقی بھائی ہیں, فیصل کے نام سے مشہور ہیں.